السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو, میں ہوں آپ لوگوں کا مڈل کلاس دلاور خان. آج میں آپ لوگوں کے لیے اسپیشل آفر لے کر آیا ہوں موبائلوں میں, جس میں آپ لوگوں کو آئی فون ایکس, آئی فون ایکس ایس میکس, ایس نائن پلس, آئی فون سکس ایس پلس, آئی فون سیون پلس, یہ سب آپ لوگوں کو ملے گا بہت ہی ڈسکاؤنٹ پرائز میں. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ یہ آفر صرف دو تین دن کے لیے. جن کو بھی چاہیے تو جلد سے جلد میرے واٹس ایپ پہ مجھے میسج کیجیے, میں آپ لوگوں کو ان شاء اللہ اچھا ڈسکاؤنٹ کر کے دوں گا اور اچھا فون دوں گا, وارنٹی کے ساتھ دوں گا. یہ موبائل ہے دیکھو بھائی, ٹھیک ہے, آئی فون ایکس ہے, ٹھیک ہے, 256 GB ہے, 256 GB. یہ آپ لوگوں کو ملے گا 1150 درہم میں, بہت ہی ڈسکاؤنٹ پرائز ہے. جن کو بھی چاہیے بھائی میرے شاپ پہ وزٹ کیجیے. اگر ڈیلیوری کس کو چاہیے تو ڈیلیوری آل یو اے اویلیبل. اوکے, اس کے ساتھ میرے ساتھ آئی فون ایکس ایکس ایس میکس ہے 256 GB میں, بالکل صاف کنڈیشن میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو, کوئی اسکریچ, کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ بھی آپ لوگوں کو ڈسکاؤنٹ پرائز میں ملے گا 1750 درہم میں. یہ آپ لوگوں کے لیے صرف دو دن کے لیے آفر ہے, جن کو بھی چاہیے تو واٹس اپ کیجیے. اس کے ساتھ میرے ساتھ پاس آیا ایس نائن پلس بھی آیا, بہت ہی اچھا ہے, ٹھیک ہے, صاف کنڈیشن میں, ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کو ون سم ملے گا 550 درہم میں, اگر ٹو سم چاہیے تو 600 کا آپ لوگوں کو ملے گا, بالکل صاف, کوئی ڈارٹ شیڈ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہو صاف پیس. ویٹ بردر ویڈیو. اس کے ساتھ آپ لوگوں کو ملے گا ایسیٹ, ایسیٹ آپ لوگوں کو بہت ہی ڈسکاؤنٹ پرائز میں لے کر آئے ہوں دوستوں آپ لوگوں کے لیے. وہ لوگ جو سستے موبائل دیکھنا چاہتے ہیں اور چیز بھی اچھا ہو, پب جی وغیرہ کہہ رہے اور کیمرہ بھی اچھا ہو, ایسیٹ, ٹھیک ہے, ایسیٹ بالکل صاف ہے, 450 درہم وداؤٹ ڈور, اوکے, اور ٹو سم. اس کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے میں اور بھی لے گا ایس نائن لے کر آیا ہوں. ایس نائن بھی بہت ہی اچھے موبائل ہے دوستو, ایس نائن دیکھو بہت ہی خوبصورت موبائل ہے ایس نائن. بیٹری ٹائمنگ بھی اس کا بہت ہی اچھا ہے, بیٹری ٹائمنگ یہ آپ لوگوں کو ملے گا دوستو اونلی 500, ٹھیک ہے. یہ آفر صرف دو دن کے لیے, تو آپ لوگ جلد سے جلد مجھے واٹس اپ کیجیے. اگر کسی نے میرے یوٹیوب چینل میں نیا ہے تو وہ لوگ میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے دوستو, میں آپ لوگوں کے اس کے لیے اور بھی ڈسکاؤنٹ دوں گا, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ دیکھو ایس نائن پلس یہ جو میں نے آپ لوگوں کو پہلے دکھایا وہ ون سم تھا, یہ ٹو سم ہے, یہ ٹو سم آپ لوگوں کو ملے گا 600 کا, ٹھیک ہے. یہ آفر پرائز ہے دوستو دو دن کے لیے. اس کے ساتھ میرے پاس ہے یہ دیکھو آئی فون سکس ایس پلس, اونلی 550 درہم, سکس ایس پلس 64 GB. دوستو جلد سے جلد واٹس اپ کیجیے, ٹھیک ہے. اور موبائل تو بہت سارے ہیں, میں اس ایک ویڈیو میں سب کو آپ لوگوں کو نہیں بول سکتا. اس طرح میرے پاس دیکھو یہ سیون پلس بھی ہے, ٹھیک ہے, سیون پلس دیکھو آپ کو گولڈ, بلیک اور ریڈ کلر ملے گا. یہ آپ لوگوں کو ملے گا اونلی 790 درہم, 128 GB, ٹھیک ہے دوستو. تو جن کو بھی میرا ویڈیو اچھا لگا تو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, کمنٹ کیجیے, اور جن لوگوں کو موبائل چاہیے تو وہ لوگ مجھے واٹس اپ کیجیے, تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اور بھی ہو سکتا ہے تو اپنی طرف سے ڈسکاؤنٹ دوں گا. اپنا خیال رکھیں دوستو, بہت بہت شکریہ میرا ویڈیو دیکھنے کے لیے, اللہ حافظ.